نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والموقنين والحمد لله رب العالمين سبحان الله بے شک نماز برے کم اور بے حیائی تو روک دیتی ہے بے شک یہ موضوع ہے لیکن نماز ادا کرن واسطے نماز دا ادا کرن دا کیا راز ہے نماز پڑھن دا کیا راز ہے نماز پڑھتے روزانہ ہیں لیکن سارے کو لوگ گناہ نہیں ہوتے ایک کیڑی نماز ہے قرآن پاک کا فرمائے بے شک نماز برے کمے کو روک دینی ہے ساکو 40 سال 50 سال 60 سال تھی گئے پڑھ دیں پڑھ دیں سارے کو گناہ نہیں رکے اصا کوشش کی تھی سارے کو کہیں قسم کی رکاوٹ نہیں تھی نہ سارے کول کوڑ رکن مندے گالی نہیں رکیاں ایں تو علاوہ شرع دے اندر جڑے اصول ہیں وہ سارے دے سارے اسا کو اپناون واسطے ذرا بھی دل نہیں کیتا ان دی وجہ کیا ہے حقیقت کو دور ہی سے سرکار رسول پاک صاحب الاولاد خاتم المرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ذات و برکات اس دنیا تو تے تشریف جہنا ہے آپ دی ذات پاک دی تعلیم کیا ہے آپ کو رسول منن واسطے محنت کتنی ہے پہلے آپ دی ذات پاک نے تمام کو یہ نصیحت فرمائی ہے کہ جھوٹ نہیں بولنا گالی نہیں کرنی امانت کی خیانت نہیں کرنی وعدہ خلافی نہیں کرنی اور لین دین صاف ستھرا رکھنے آپ نے تجارت کر کے دکھائیے کاروبار کر کے دکھائیں جڑا کر کے دکھایا وجہ تو انہیں شک نہیں رہتا جڑا انہیں آکھ دیتا ونے دس دیتا ونے تو وہ پتہ نہیں بھائی کیویں کرنے خبر ہے رسول دی ذات پاک نے سارے کام کر کے دکھائے ول ایک کر کے دکھاون والی تحقیق و تصدیق صرف اقرار تک علماء تک ہے اور تصدیق بالکل فقرا اسا فقرا دے قریب گئے کہیں سے عالم اخارت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھا دیتے پڑھ گئے سے زمان نال زبان نال پڑھ گئے سے لیکن دل نے تصدیق نہیں کی تھی دل اگر تصدیق کی تھی ہے ایڈا سو ایسا خدا کو کتنا آرڈر ہے کتنا آرڈر ہے کوئی آرڈر نہیں سچی گال ہے خدا کو آرڈر جو کائن سے بل گناہ کی کرنے ہیں کیوں کریں دے دسو انہی یہ وجہ ہے کہ دل دا علاج نہیں کیتا گیا کلمہ پاک جے ون کے ای دل دے ویڑھے کو دھونا ہا صاف کرنا ہا او طریقہ سکھے نہیں سے دل دا ویڑھا دھوتا کہنی اے صاف کہنی اے وہ میل کو چلائیں دے نظر کیا ہوئے
کشن ہی نظر آتا جس ویلے کوئی دھوونا والا ہی کوئی دھوئے سی اے دھوپ سی بلا جو اساں نماز وچ کھڑو سوں تو سامنے کعبہ پاک نظر آندا کھڑو سوں روزہ رسول بھی نظر آندا کھڑو سوں کر کے دیکھو نا وال پتہ لگے کہ راہ ہے سیدھا یا کہنا انہیں تو سبحان اللہ آگ چھوڑے گئے لیکن مزہ ہے کہ کر کے دیکھے سارے نبی دی ذات پاک نے جو فرمایا نظر آ گئی سب شاید اگو تو کاند کھڑی ہے کی میں نظر آ گئی رسول بھی سچن رسول دے صحابہ بھی سچن امام پاک بھی سچن اور اگو تے آ کے فقرا کو جڑی راہبری کیتی گئی ہے وہ بھی ساری سچ ہے قریب بنو تا بل تو مزہ تو تے سارا فقرا دے قریب جنے تے گناہ کی نے کرے سو بے دی عزت خراب کی نے کرے سو چوریا کنے کرے سو کوڑ کنے ہلے سو یہ تو سب سے بند تھی سی کدیں کر کے تو دیکھو کدیں کر کے دیکھو کر کے دیکھو انہیں ساری چیزوں کو روکن کیتے آسان گالیاں آسان گالیاں بالکل اپنے آپ کو کوئی آنکھ لے دے میں کوئی اتنی وجہ جگا دے وہ اتنی وجہ جگا دے جی میں کوئی لوڑے بھائی میں کوئی ایک بجے رات دے میں جاگ اٹھنے تو میں والا کیسا جی میں کوئی لوگ سڑے نے پیر شہاب الدین میں کوئی رائٹ ٹائم ایک بجے جگا دے اور میں کوئی ایک بجے جگا دے اگر میں نہ اٹھا میری رضائی چھک سکے وہ چھک سکے اگر والی میری جاگ نہ تھی تو پکڑ میں کوئی اٹھا بھی لانی میں اٹھا بھی لے سکے سبحان اللہ اپنے آپ کو آخر نال یہ کہہ کو آ دے پتہ ہے پاک اسا اپنے امر کو آ دے جائیں سب کو زندہ کیتا ہوئے روح یہ اللہ دا امر ہے روح اللہ دا امر ہے یسالونا کانی روح کلی روح من امر ربی روح جڑا اے امر ربی ہے یہ امر ربی کو آ دے میں کو جگہ میں جا جڑے ولی کو آ دے جگہ میں چاہے جگہ دے دے ول جڑے کو آنکھ جا میں کو گناہ نہ کران دے نہیں کرانی کہنا دے سبحان اللہ آ دے نہیں سے چاس وین دی ولا سبحان اللہ ہاں مزہ وین دے این چاس کو ختم کرنے نبی پاک دی عظمت والا دیدار والی چاس چاہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ای کو ختم کرنے دنیا ختم تھی سی پھر اونے بعد حجاب ہٹ سن اے جے ساڈے سامنے کندا کھڑے اے وی کھڑا رہ سن لیکن عبادت دے نور دے نال اے دل صفا تھے ایندا اے آئی نہ بن گئے سبحان اللہ اے آئی نہ بنے ایندے دے چلے جھانک کے بیٹھے سے سوال ایندے وچ کعبہ شریف نظر آندا اے روضہ رسول وی نظر آندا سبحان اللہ جس ویلے ہر ویلے دل دے وچ کعبہ پاک روضہ رسول نظر آسی بس میں برائی کی کر سکتا میں کو حیا نہ آسی حیا آسی حیا دے تے کولو ویسے تا حیا آسی جڑا حیا دے نیڑے کسے کہتا حیا کی نہیں آسی